الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. محترم حضرات، بھائیو، بزرگو، دوستو، اس سے قبل آپ حضرات کے سامنے یہ بات عرض کی گئی تھی کہ نبی اکرم آقا نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے بڑے تین حق امت پر ہیں. ان میں سے ایک حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور توقیر اور عظمت، اور دوسرا حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہے، اور تیسرا حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اور اطاعت. یہ تینوں کے تینوں حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پوری امت پر ہیں، اور امت کے ہر فرد پر ہیں. ان میں سے کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کی گئی تھی، اور قرآن اور حدیث سے اس کے کچھ دلائل بھی آپ کے سامنے ذکر کیے گئے. پہلا حق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور توقیر. ہر مسلمان جانتا ہے کہ اللہ کے بعد اللہ کے نبی سے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی نہیں. بڑے سے بڑا بادشاہ ہو، بڑے سے بڑا رشتہ دار ہو، بڑی سے بڑی کسی چیز کا حامل ہو، ہماری نظر میں اور تمام مسلمانوں کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت اور کوئی ویلو نہیں ہے. اس کے برخلاف اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت ہر مومن کے دل میں ہے اور ہونا چاہیے. میں نے قرآن سے کچھ دلائل اس کے ذکر کیے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی عظمت کا درس ہم کو کس کس طرح دیا ہے. اشارہ کرتا ہوں صرف تاکہ بات آگے بڑھانے میں آسانی ہو کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اللہ کے نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کرو. یہ عظمت کا درس ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب آپ کے گھر پر کوئی جائے تو باہر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بلانے کے لیے باہر سے آواز نہ دے، بلکہ کھڑے ہوئے انتظار کرے. اسی لیے روایات میں آتا ہے کہ حضرات صحابہ اس کا بڑا اہتمام اور انتظام کرتے. اسی طرح قرآن کریم نے بتایا کہ جیسے ایک دوسرے کو آپس میں پکار لیا کرتے ہو، اس طرح اللہ کے نبی کو پکارنے کی اجازت نہیں ہے.
آپس میں ایک دوسرے کو بڑی بے تکلفی کے ساتھ یوں ہی بلا لیا کرتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی کو اس طرح پکارنا، اس طرح بلانا یہ جائز نہیں. یہ سارے کے ساری باتیں دراصل اس بات کو بتانے کے لیے ہے کہ اللہ نے ہمیں اور آپ کو اور پوری امت کو اس بات کا درس دیا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور توحید کرے. اسی میں ایک بات یہ بھی آپ کو سنائی گئی تھی کہ قرآن کریم نے بتایا، پہلے دور میں حکم نازل ہوا کہ اگر کوئی شخص اللہ کے نبی سے ملاقات کرنا چاہتا ہو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بات چیت کرنا چاہتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ سب سے پہلے اللہ کے نام پہ صدقہ کرے، صدقہ کر کے حضور کی زیارت کو آئے. یہ تعظیم کا درس، یہ عظمت محمدی کا درس، یہ عظمت نبوت کا درس اللہ نے قرآن میں دیا، لیکن حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو یہ بات بہت ہی شاک گزری، اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام سے ملاقات کرنے کے لیے صدقہ دے کر جانا ضروری ہو گیا، تو بہت سے صحابہ تو ایسے تھے جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا. اب وہ صحابہ حضور سے ملاقات کرنے سے ظاہر بات ہے بہت دور ہو گئے، ان کے لیے مواقع نہیں تھے، اس لیے کہ صدقہ دینے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں تھا، اور صدقہ دیے بغیر حضور کی خدمت میں نہیں جا سکتے تھے. بہت ہی شاق گزری یہ بات، اور بیشتر صحابہ کے لیے بہت زیادہ پریشانی کی بات ہو گئی. اللہ تعالیٰ کے اللہ کے نبی علیہ السلام سے عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی، یہ بات ہمارے لیے بہت شاق ہے کہ ہم صدقہ دے کے آپ کی خدمت میں آئے تھے. پھر اس کے بعد دوبارہ اس حکم کو منسوخ کر دیا گیا. تو بتانا یہ ہے کہ یہ تمام کے تمام اسباب، یہ تمام کے تمام وعدے دراصل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور توقیر کے لیے. اسی لیے حضرات صحابہ اللہ کے نبی کی اس قدر تعظیم اور توقیر کرتے تھے کہ دنیا میں کسی جگہ ایسی تعظیم و توقیر نہیں دیکھی. مشہور واقعہ ہے سیرت کا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تھے مکے کی نیت سے، مکے سے مدینے سے نکل پڑے، اور 1400 صحابہ حضور کے ساتھ میں تھے. ارادہ تھا کہ جا کر عمرہ کریں گے، لیکن کافروں نے مقام حدیبیہ پر اللہ کے نبی کو روک دیا. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے، مکے میں قدم رکھنے نہیں دیں گے، یہاں طواف و زیارت کرنے نہیں دیں گے، ہم آپ کو اندر داخلے کے لیے کوئی گنجائش نہیں چھوڑیں گے. اور انہوں نے مجبور کیا اللہ کے نبی علیہ السلام کو کہ یہاں سے واپس لوٹ جائے. تمام کے تمام صحابہ اور خود اللہ کے نبی علیہ السلام احرام کی حالت میں، مسئلہ یہ ٹھل گیا. پھر اس کے بعد بات چیت شروع ہوئی، کافر لوگوں نے ایک ایک کر کے ایک ایک آدمی کو بھیجا کہ جاؤ ہماری طرف سے شرائط رکھو، ان شرائط کو منظور کرتے ہیں تو ان شرائط کی بنیاد پر ہم اگلے سال ان کو اجازت دیں گے، اس سال نہیں. شرائط اللہ کے نبی کے سامنے پیش کی جاتی رہی، بات چیت ہوتی رہی. یہ تو الگ ٹاپک ہے، موضوع ہے، اور اس کو اس وقت میں چھیڑنا موضوع سے مجھے ہٹانے کے بعد مترادف ہوگا، اس وجہ سے میں تو اس کو چھوڑتا ہوں. یہاں جو عرض کرنا ہے وہ بات یہ ہے کہ اسی درمیان میں ایک شخص کو بھیجا کافروں نے جن کا نام تھا عروہ ابن مسعود. عروہ ابن مسعود اس وقت کافر تھے، اللہ نے بعد میں رحم فرمایا، مومن ہو گئے. اب وہ صحابہ کی فہرست میں داخل ہیں، اس لیے جب ان کا نام لیا جائے تو ہم بڑی تعظیم اور توقیر کے ساتھ میں کہیں گے حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالی. لیکن جس وقت یہ واقعہ گزرا اس وقت میں وہ مومن نہیں تھے، بلکہ حالت کفر میں تھے، اور کافروں ہی کی طرف سے اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے تھے کہ آپس میں شرائط طے کرائے. شرائط جو تھی وہ تو تھی اپنی جگہ، وہاں پر انہوں نے جو دیکھا اللہ کے نبی کو دیکھا،
حضرت صحابہ اکرام کو دیکھا، حضرت ابو بکر صدیق کو دیکھا، حضرت عمر بن خطاب کو دیکھا اور صحابہ اکرام کو دیکھا، ان کے انداز و طور و طریقوں کو دیکھا، تو ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد جب واپس وہ کافروں کے پاس میں گئے جنہوں نے ان کو بھیجا تھا، تو وہاں پر جا کر انہوں نے جو کہا وہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ میں قیصر اور کسرا کے درباروں میں گیا ہوں، لیکن قیصر اور کسرا کے لوگ اپنے بادشاہ کی وہ تعظیم کرتے ہوئے مجھے نہیں ملے جو تعظیم میں نے محمد کے صحابیوں کو محمد کی کرتے ہوئے دیکھا، اور انہوں نے کہا کہ میں دیکھتا تھا کہ جب محمد بولتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے تو سامنے بیٹھے ہوئے تمام ان کے اصحاب اس طرح سروں کو جھکا کر ان کی گفتگو سنتے تھے، ایسے معلوم ہوتا تھا گویا کہ ان کے سروں کے اوپر کوئی پرندے بیٹھے ہوئے تھے، یعنی جنبش نہیں کرتے تھے، حرکت نہیں کرتے تھے، بہت ادب، بہت تعظیم، بہت تکریم جس کی انتہا انہوں نے بتائی، گویا کہ ان کے سروں کے اوپر پرندے بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ جب وہ کوئی بات کہتے تھے تو ان کے اصحاب اسے پورا کرنے کے لیے دوڑ رہے تھے، میں نے وہاں پر یہ بھی دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو کرتے تھے تو وضو کرنے سے جو پانی جھڑتا تھا ان کے اعضاء سے اس میں سے ایک قطرہ بھی نیچے پڑنے نہیں دیتے تھے، وہ کسی نہ کسی کے ہاتھ میں چلا جاتا تھا، وہ کلی کرتے تھے، کوئی صحابی اس کو پکڑ لیتے تھے، وہ ناک میں پانی ڈال کر جو ہے نکالتے تھے، کوئی صحابی اس کو لے لیتے تھے، وہ ہاتھوں کو دھوتے تھے، کوئی اور صحابہ اس کو لے لیتے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے لفظ استعمال کیا، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اس پانی کو لینے کے لیے آپس میں ان کی جنگ چل رہی ہے، یہ تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب، یہ تعظیم اور توہین حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے درمیان میں جس کی کوئی نظیر دنیا میں کہیں نہیں دیکھی گئی اور شاید اس کے بعد بھی کبھی نہ دیکھی جائے۔ ایک صحابی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ، مشہور صحابہ میں سے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آتا تھا، ہزاروں دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں رہا اور بیٹھا اٹھا، لیکن اس کے باوجود اگر تم میں سے کوئی مجھے پوچھے، انہوں نے اپنے لوگوں سے کہا، اپنے شاگردوں سے کہا، اپنے سامنے بیٹھنے والے مجمع سے کہا کہ اگر تم میں سے کوئی مجھ سے پوچھنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ اور آپ کے چہرے انور کی جو کیفیت تھی اس کو بیان کرو، تو وہ کہتے ما اتق تو ذالک، اس کو بیان میں نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد میں کہتے کیوں نہیں بیان کر سکتا، کہتے اللہ کے نبی کا جام و جلال، اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کا روح، اللہ کے نبی کی حیبت میرے اوپر اس قدر تاری رہتی تھی کہ کبھی آنکھ بھر کر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا۔ دیکھ رہے آپ کے کیسا ادب ہے، صحابہ کرام کہتے ہیں جب اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام تشریف لاتے تھے، حضرات صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہوا ہوتا تھا، اللہ کے نبی علیہ السلام کو دیکھنے کی آرزو و تمنا کسی نہیں ہوگی، جنہوں نے نہیں دیکھا ان کو بھی آرزو، جنہوں نے دیکھا ان کو کتنی آرزو نہ ہوگی، اللہ کے نبی علیہ السلام کے چہرے کو، اللہ کے نبی علیہ السلام و سلام کے حلیے کو اللہ نے اس قدر جاذب نظر بنایا تھا کہ دیکھنے والوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کے حلیے پر ایک ایک کتاب لکھ دی، آنکھ کیسی تھی، زبان کیسی تھی، گال کیسے تھے، داڑھی کیسی تھی، پیشانی کیسی تھی، اور چہرے انور کی کیفیت کیا تھی، پشت کیسی تھی، پیٹ کا انداز کیا تھا، آپ کے قدم مبارک کیسے تھے، آپ کا ہاتھ کیسے تھا، آپ کی ہتھیلیاں کیسی تھی اور آپ کی انگلیاں کیسی تھی، ہر چیز پر صحابہ کرام نے مکمل ریکارڈ قائم کر لیا۔ لیکن اکثر بیشتر صحابہ ایسے تھے کہ باوجود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو
دیکھنے کی پوری پوری آرزو، پوری پوری تمنا اور اندر سے پورا پورا جذبہ ہونے کے باوجود حیبت کی وجہ سے، اللہ کے نبی کے روب کی وجہ سے، اللہ کے نبی کے جام و جلال اور عظمت و توقیر کی وجہ سے کبھی آنکھ بھر کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھ پاتے تھے. چنانچہ روایات میں صاف آیا ہے اللہ کے نبی تشریف لاتے تھے، صحابہ کرام کا مجمع ہوتا تھا تو صحابہ کرام میں سے بیشتر لوگ سوائے ابو بکر اور سوائے عمر کے کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نگاہ نہیں اٹھا، سب کے سب دبے ہوئے، سروں کو خم کیے ہوئے اور سروں کو جھکائے ہوئے بیٹھتے تھے. ہاں حضرت ابو بکر صدیق اور سیدنا عمر بن فاروق، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، یہ دونوں حضرات تھے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب تھے، ہر معاملے میں حضور ان سے رائے لیتے تھے اور ان کی باتوں پر عمل بھی کیا کرتے تھے، ان کو ہر معاملے میں قریب رکھا کرتے تھے. کہتے ہیں یہ دو صحابہ تھے جو حضور کے آتے ہی حضور کو دیکھ کر مسکراتے اور خود حضور بھی ان کو دیکھ کر مسکرائے. تو بھائیوں یہ ساری کے ساری باتیں اس لیے میں نے پیش کی کہ قرآن کریم نے جو درس دیا اللہ کے نبی کی تعظیم کا، اللہ کے نبی کی توقیر کا، عظمت کا، یہ صحابہ کرام تھے جنہوں نے اس کے اوپر عمل کر کے ہم کو بتایا اللہ کے نبی علیہ السلام کی تعظیم اور توقیر یوں ہوا کرتی. بعض صحابہ کبھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ جاتے، دروازہ بند ہوتا تو بہت سے صحابہ تو ہمت ہی نہیں کرتے تھے کہ دستک دے دے، لیکن بعض صحابہ کو بڑی خاص ضرورتیں بھی پیش آ جاتی تھی کہ اسی وقت ملاقات کروں. مثلا خود حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی کو بھیجا کہ جاؤ اپنا کام کر کے آؤ، اور وہ صحابی حضور ہی کے کام سے گھر پہ آ رہے ہیں، اب ان کو حضور سے اسی وقت ملاقات کرنی ہے، بات پوری کے پوری بتانی ہے، تو صحابہ کرام کیسے کس انداز سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع کرتے تھے. روایتوں میں آتا ہے کہ وہ اپنے ناخنوں سے کھٹ کھٹ مارتے تھے، ہاتھ سے نہیں، گھونسا لگا کے نہیں، بلکہ ہاتھ سے بھی پورا نہیں، کہتے ہیں کہ بالعذابیر یہ جو ناخن ہوتے ہیں ناخن سے کھٹ کھٹ کرتے تھے اس طریقے پر، تاکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو جائے کہ باہر کوئی کھٹ کھٹانے والا ہے. یہ تعظیم تھی، یہ توقیر تھی جو صحابہ کرام کو حاصل تھی. اسی طرح بعد میں جو حضرات علماء تشریف لائے، اکابرین تشریف لائے، تابعین و تبع تابعین تشریف لائے، انہوں نے بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم و توقیر کا معاملہ اسی طرح برقرار رکھا، اور آج تک یہ سلسلہ حضرات علماء میں، نیک لوگوں میں، محبت رکھنے والوں میں، تعظیم و توقیر کرنے والوں میں باقی ہے. آپ کہیں گے جب حضور ہی نہیں تو تعظیم و توقیر کیسی؟ علماء لکھتے ہیں کہ جس طرح اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی میں آپ کی تعظیم اور توقیر کا حکم دیا گیا ہے، آپ کی زندگی کے بعد بھی یہ احکام موجود ہیں اور اس پر عمل کرنا ضروری ہے. ایک دفعہ امام مالک رحمت اللہ علیہ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، اور مسجد نبوی ہی میں رہتے تھے، بازو ہی ان کا گھر تھا، مدینے میں پیدا ہوئے، مدینے میں انتقال ہوا، مدینے میں پڑھا، مدینے میں بڑے ہوئے، مدینے میں درس دیا، مسجد نبوی میں رہتے تھے، مسجد نبوی میں درس دیتے تھے، لاکھوں دنیا میں ان کے شاگرد پیدا ہوئے. بڑی عظیم الشان شخصیت تھی امام مالک رحمت اللہ علیہ، وہ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے. اس زمانے کا بادشاہ ابو جعفر منصور وہاں مسجد نبوی کے اندر آیا. اس زمانے میں مسجد نبوی ایسی نہیں تھی جیسے اب ہے، وہ تو چھوٹی سی مسجد تھی، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا حجرہ جس میں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام مدفون تھے وہ تو بالکل لگا ہوا. امام مالک رحمت اللہ علیہ مسجد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ابو جعفر منصور آیا بادشاہ، اور وہاں پر آ کر امام مالک سے اس نے کچھ گفتگو شروع کی. جب بات ہو رہی تھی تو درمیان میں بادشاہ کی آواز بڑی بلند ہو گئی، زور زور سے بولنے لگا. حجر مبارک بازو ہے جس کو ہم کہتے ہیں روضہ خضرا، یہ روضہ خضرا بالکل بازو،
اور یہاں پر گفتگو کر رہا ہے ابو جعفر منصور زور زور سے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کہنے لگے کہ یا امیر المؤمنین اللہ نے حکم دیا ہے کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اللہ کے نبی کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کرو, اور آپ یہاں حجرے کے بالکل بازو ہو کر حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آواز کو بلند کر رہے ہیں. امام مالک نے ان کو ٹوک دیا اور حکم دیا کہ آواز کو پست کر لیجیے, اور کہنے لگے کہ یہ شخصیت جو یہاں پر مدفون ہے آپ کے احکام زندگی میں جیسے تھے آپ کی وفات کے بعد بھی اسی طرح کے احکام. بہت سارے لوگ مدینہ جاتے ہیں مسجد نبوی میں عجیب عجیب حرکتیں کرتے ہیں, جب وہاں پر حضور کے روضے پر حاضری دینے کے لیے لوگوں کی بھیڑ لگتی ہے تو میں نے خود وہاں پر دیکھا لوگوں کو کہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں کہ اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ یہاں پر دنیا میں ہوتے تو کوئی شخص اس کی ہمت نہیں کر سکتا. لیکن بھائیوں جیسے کہ ابھی عرض کیا گیا امام مالک کی بات آپ کے سامنے نقل کی گئی, اللہ کے نبی علیہ السلام کی حیات مبارکہ میں یعنی اس دنیا کی حیات مبارکہ میں جو احکام ہیں وہی احکام آپ کی وفات کے بعد بھی ہے, وہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ موجود ہیں. تمام کے تمام اہل سنت کا عقیدہ ہے, تمام کے تمام اہل سنت شروع سے لے کر آج تک اس بات پر متفق چلے آتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام اپنی قبر شریف کے اندر زندہ موجود ہے. وہ حیات برزخی ہے, ویسی حیات جیسے کہ آپ نے قرآن کریم کے اندر یہ آیت سنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے اس کو مردہ نہ کہو. اللہ نے کہا اس کو مردہ آپ نہیں کہہ سکتے, اور ایک جگہ پر فرمایا کہ یہ مردہ نہیں ہے بل احیاء عند ربہم یرزقون, بلکہ یہ اللہ کے نزدیک زندہ ہے اور ان کو وہاں پر رزق بھی دیا جاتا ہے. تو جیسے شہیدوں کے بارے میں قرآن نے کہا جب شہید کو یہ مرتبہ مل رہا ہے تو نبی تو شہید سے بھی اونچے درجے کا ہوتا ہے, تو نبی کے لیے بھی یہ بات ہے کہ نبی یہاں کی زندگی ختم کرنے کے بعد جب اس زندگی میں جاتا ہے تو وہاں پر اس کو حیات برزخی نصیب ہوتی ہے, اور وہ حیات عام مومنین کی حیات سے بدل یہاں افضل و اولا ہوتی ہے. یہی تو وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا کہ نبی کی وفات کے بعد نبی کی بیوی سے کوئی شادی نہیں کر سکتا. آپ دیکھ لیجئے کوئی بھی انسان دنیا میں مر جائے مرنے کے بعد اس کی بیوی سے عدت کے بعد کوئی دوسرا نکاح کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا, چاہے وہ ابو بکر جیسی شخصیت ہو یا عمر جیسی شخصیت ہو یا اور کوئی بڑی سے بڑی شخصیت ہو, لیکن ان کی وفات کے بعد ان کی جو بیویاں ہیں ان سے نکاح کیا جا سکتا ہے, حرام نہیں ناجائز نہیں. لیکن اللہ تعالی نے قرآن میں بتا دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کی بیویوں سے کوئی نکاح نہیں کر سکتا, اس لیے کہ نبی کی اس کی وجہ ایک یہ بھی بتائی گئی کہ نبی اپنی جگہ زندہ ہوتا ہے. بہرحال میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد آج بھی وہی احکام موجود ہیں تعظیم کے توقیر کے, لہذا جب وہاں پر جائے بڑے ادب کے ساتھ میں جائے اور گردن جھکی ہوئی ہو زبان پر تانا پڑا ہوا ہو اور جذبات اندر سے تعظیم و تکریم کے جو ہے پیش آ رہے ہو, اور اس طریقے پر اللہ کے نبی علیہ السلام کی قبر شریف کی زیارت کرنا چاہیے, وہاں پر بات چیت کرنا, ادھر ادھر دیکھنا, منہ مو مار کر ادھر ادھر نظر ڈالتے رہنا, یا وہاں پر کسی سے گفتگو کرنا یا بے ادبی کا کوئی طریقہ استعمال کرنا یہ جائز نہیں ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام کی توہین میں شامل. اسی لیے حضرات علماء نے ہمیشہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی اس کو پیش نظر رکھا ہے. علماء لکھتے ہیں کہ حضور کی تعظیم میں ایک تو یہ بات ہے کہ جب آپ کی قبر شریف پر جائے تو وہاں تعظیم کا معاملہ ہو, اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی احادیث کی تعظیم کی جائے, یہ بھی حضور کی تعظیم بتاتی ہے.
لیکن آج لوگوں کا حال یہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی ان کے نزدیک کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، دنیا کی تعلیم کی ویلیو ہے، دنیا کے لوگوں کے اقوال کی کوئی ویلیو ہے، لیکن جب ایک مولانا یہ سناتے ہیں کہ حدیث میں یوں آیا ہے، اللہ کے نبی نے یوں فرمایا ہے، اللہ کے نبی کا یہ ارشاد ہے، اللہ کے نبی کا یہ قول ہے، اللہ کے نبی کا یہ انداز ہے، اللہ کے نبی کا یہ طور طریقہ ہے، یہ اللہ کے نبی کی احادیث سنائی جاتی ہے، تو لوگوں کو دیکھ کر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ان کے دل میں کوئی ہلچل نہیں پیدا ہوئی، حالانکہ چاہیے تو یہ تھا کہ ایک حدیث پر ہمارے دلوں میں ہلچل پیدا ہو جاتی، حدیث کی عظمت کی وجہ سے، حدیث کی تعظیم اور توقیر کی وجہ سے. روایتوں میں آتا ہے بعض سے بزرگوں کے بارے میں کہ وہ بات چیت کرتے رہتے تھے، کوئی کاج و کام کرتے رہتے تھے، لیکن جو ہی ان کے سامنے کسی حدیث پاک کا ذکر ہوتا تھا تو یوں معلوم ہوتا تھا کہ ان کا چہرہ بدل گیا ہے اور انداز کچھ اور ہو جاتا ہے، خوف طاری ہو جاتا، عظمت کی وجہ سے، اللہ کے نبی کی حدیث کی جلالت اور تعظیم کی وجہ سے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ جب درس حدیث کے لیے بیٹھتے تھے تو ان کی عجیب کیفیت ہوتی. یہ بھی لکھا ہے کہ جب ان کے دروازے پر کوئی آدمی آتا اور کہتا کہ میں امام مالک سے ملنے کے لیے آیا، تو باندھی آتی اور پہلے پوچھتی کہ آپ امام مالک سے ملنے آئے ہیں تو کس غرض سے آپ تشریف لائے ہیں؟ وہ کہتا دعا کے لیے آیا ہوں، مسافہ کرنے کے لیے آیا ہوں، زیارت کرنے کے لیے آیا ہوں. تو امام مالک رحمت اللہ علیہ تشریف لاتے اور اس کی بات سنتے اور اس کو بھیج دیتے. اسی طرح اگر کوئی شخص کہتا کہ کچھ مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں، امام مالک تشریف لاتے اور بیٹھتے، اس سے پوچھتے کہ کیا مسئلہ ہے، وہ جو مسئلہ پوچھتا اس کا جواب دیتے اور اس کو بھیج دیتے. لیکن اگر آنے والا کوئی آدمی کہتا کہ میں اللہ کے نبی کی حدیث ان سے سننے کے لیے آیا ہوں، تاریخ کہتی ہے کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کو باندھی اندر جا کر بتاتی کہ کوئی شخص آیا ہے جو آپ سے حدیث نبوی سننا چاہتا ہے. امام مالک کہہ دے کہ اس کو اندر بلا کر بٹھا دو اور کہہ دو کہ تھوڑی دیر میں وہ آنے والے ہیں. اس کے بعد امام مالک غسل فرماتے. حدیث کا دیکھیے ادب کیا ہے، حدیث کی تعظیم کیا ہے، حدیث کی توقیر کیا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ غسل فرماتے، وضو فرماتے، پھر اس کے بعد نئے کپڑے زیب تن فرماتے، پھر امامہ اپنے سر کے اوپر باندھتے اور پھر اوپر سے جو لمبی سی چادر ہوتی ہے اس کو زیب تن فرماتے اور عطر سے اپنے آپ کو معطر فرماتے. اور یہ ساری تیاری ہونے کے بعد امام مالک رحمت اللہ علیہ کے شاگردان رشید جو ان کے قریب ہوا کرتے تھے وہ امام مالک کے لیے اسٹیج بچھاتے تھے. اس کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے منصہ. منصہ کہتے ہیں اسٹیج کو، کرسی کی طرح کوئی چیز ہوتی تھی وہ اسٹیج کے طور پر سجائی جاتی تھی. امام مالک رحمت اللہ علیہ اس کے اوپر تشریف لا کے اس کے اوپر بیٹھتے تھے اور ادھر ایک طرف اور دوسری طرف دونوں طرف اون لوبان جس کو کہتے ہیں اس کا دھواں دیا جاتا رہتا تھا تاکہ خوشبو مہکتی رہے اور اس کے درمیان میں امام مالک رحمت اللہ علیہ حدیث پاک کا درس دیتے تھے اور بیٹھ کے سننے والے حدیث کا درس سنا کرتے تھے. یہ ہے حدیث کی عظمت و تعظیم. ایک دفعہ امام مالک رحمت اللہ علیہ حدیث کا درس دے رہے تھے، درس کے درمیان میں ان کے شاگردان رشید محسوس کر رہے تھے کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کا رنگ بدلتا جا رہا ہے، چہرے کا انداز بدلتا جا رہا ہے، لیکن حدیثیں برابر بیان کرتے چلے جا رہے ہیں. حدثنا فلان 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 قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، برابر حدیثیں بیان کرتے چلے جا رہے ہیں لیکن چہرے کا رنگ بدلتا جا رہا ہے. اور کچھ ان کو ایسا معلوم ہو رہا ہے بے چینی سی ہو رہی ہے لیکن کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ امام مالک کو کیا ہو گیا. کچھ بے چین سے نظر آتے ہیں، چہرے کا رنگ بدلتا جا رہا ہے لیکن کسی کو ہمت کہاں کہ وہ پوچھ لے، پوچھنے کی کسی ہمت کی. کہتے ہیں کوئی ہمت نہیں کر سکا،
کچھ دیر کے بعد جب حدیث پاک کا درس ختم ہوا اور انہوں نے اس کے آخر میں جو ہے ختم کرتے ہوئے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین پڑھا, تو اس کے بعد امام مالک کہنے لگے ذرا میرا جبا اتار کے دیکھو کیا ہے. شاگردوں نے جبا اتارا, دیکھا تو اندر بچھو بیٹھا ہوا ہے اور اس کے ڈنک مارنے کی وجہ سے ایک جگہ نہیں 16 جگہ پر ڈنک مارنے کی وجہ سے پورا جسم لہو لہان. کہتے ہیں اس کی وجہ سے مجھے تکلیف ہو رہی تھی اور اس کی وجہ سے میرا رنگ بدل رہا تھا. شاگردوں نے کہا کہ حضرت آپ نے اسی وقت کیوں نہیں کہہ دیا, اسی وقت ہم دیکھ لیتے. کہنے لگے کیا میں اس کی وجہ سے حدیث رسول چھوڑ دیتا؟ کہنے لگے تعظیم رسول اور تعظیم حدیث رسول کی وجہ سے مجھے ہمت نہیں ہوئی کہ میں اس کی طرف التفات کرتا, توجہ کرتا, اس لیے میں نے حدیث کا درس ختم کیا. اس کے بعد میں دیکھا ہے آج بھائیوں ہمارا کیا حال ہے, حدیث کا درس ہمارے درمیان میں نہیں, حدیث کا چرچا ہمارے درمیان میں نہیں, حدیث کو سننے کا کوئی رواج ہمارے درمیان میں نہیں. حدیث پاک بڑی عظمت, بڑی تعظیم, بڑی توقیر کے ساتھ میں سننا ہے اور یہ بھی تعظیم کے اندر داخل ہے کہ حدیث پاک کے درس میں بیٹھا جائے. علماء پہلے زمانے میں سفر کر کے جاتے تھے, امام مالک کا درس ہو رہا ہے چلو وہاں پر حدیث سننے کے لیے جائیں. امام شافعی کا نام کون نہیں جانتا, کتنے بڑے پائے کے آدمی تھے, وہ امام مالک کے شاگرد رشید ہیں. امام شافعی شاگرد ہیں اور امام مالک رحمت اللہ علیہ ان کے استاد ہیں اور ان کے اساتذہ میں سب سے بڑے استاد امام مالک تھے. امام شافعی کہتے ہیں کہ میں جب ابتدائی وہ بنیادی تعلیم حاصل کر چکا تو میرے دل کے اندر شوق پیدا ہوا کہ امام مالک کی خدمت میں جا کر حدیث پاک کا درس لوں. کہتے ہیں کہ لوگوں نے مجھے بتایا کہ اگر تم یوں ہی چلے جاؤ گے تو تمہارا داخلہ نہیں ہوگا. اور امام مالک ایسے جلیل القدر آدمی ہیں اور بڑی نازک طبیعت کے حامل ہیں اور صاحب جاہ و جلال ہیں کہ تم یوں ہی طالب علم چلے جاؤ تو وہ تم کو داخلہ شاید نہ لے. وہ سوچنے لگے کہ کیا کروں, بہرحال مدینہ حاضر ہوئے. مدینہ میں ایک بڑے آدمی سے ملاقات جو وہاں کے گورنر تھے. گورنر سے ملاقات کر کے انہوں نے کہا کہ میں امام مالک کی خدمت میں حدیث پڑھنے جانا چاہتا ہوں لیکن مجھ ادنا سے طالب علم کی امام مالک کی نظر میں کیا قدر و قیمت ہوگی, میری گزارش ہے کہ آپ میری سفارش فرما دیں امام مالک کے پاس. یہ سنتے ہی وہ آدمی کانوں پہ ہاتھ رکھ لیا, کہنے لگا کہ امام مالک اور میں ان کے سامنے سفارش کروں؟ میری جرأت, میری ہمت, میری طاقت, میرے پاس ایسے الفاظ ہیں کہ میں ان کی خدمت میں جا کر تمہاری سفارش کر سکوں؟ میرے پاس اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں تمہاری سفارش کر سکوں. ہاں ایک بات ہو سکتی ہے, وہ بات یہ ہے کہ میں سفارش تو نہیں کروں گا, البتہ امام مالک کی زیارت ملاقات کرنے کے لیے حاضری دوں گا, آپ بھی میرے ساتھ میں چلیے, آپ اس کے درمیان میں اپنی بات کہہ دیجیے. انہوں نے کہا بہت اچھا. اس کے بعد جو گورنر تھے انہوں نے امام مالک سے حاضری کی اجازت چاہی اور وہاں پر پہنچے. امام مالک نے ان کو وقت دیا, چنانچہ حاضری ہوئی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ بھی طالب علمانہ حیثیت کا سردار میں تھے. جب ملاقات ان کی ہوئی, خیر خیریت ہو رہی تھی, تو امام مالک نے ان کی طرف دیکھ کر پوچھا کہ یہ کون ہے؟ امام شافعی کہنے لگے کہ حضرت میں ادنا سا طالب علم ہوں, مکے کا رہنے والا ہوں. امام شافعی کی پیدائش مکے کی ہے, امام مالک کی پیدائش مدینے کی ہے. مکے کا آدمی مدینے میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہے امام مالک کے پاس سے. امام مالک سے انہوں نے عرض کیا کہ میں مکے کا رہنے والا ہوں, آپ کی خدمت میں حدیث حاصل کرنے کے لیے داخلے کے لیے حاضری دیا ہوں, آپ اگر مجھے اجازت دے تو میں آپ کی خدمت میں رہوں. امام مالک نے بخوشی اجازت دے دی. اس کے بعد ان کا درس شروع ہوا اور پھر اس کے بعد کئی سالوں تک
امام مالک کی خدمت میں رہ کر انہوں نے حدیث پاک کا درس حاصل کیا. میں بتانا یہ چاہتا تھا کہ حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے کس قدر اہتمام ہوتا تھا اور داخلہ لے کر حدیث سننے کے لیے اس کی سبیلیں تلاشی جاتی تھی اور بڑے بڑے لوگوں سے سفارشیں کرائی جاتی تھیں. اسی درمیان میں ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ جب امام مالک نے اجازت دے دی خوشی خوشی ان کو, تو جو گورنر آیا تھا اس کو ذرا ہمت ہو گئی. اس نے کہا کہ حضرت میری بھی سفارش ہے, آپ ان کو داخلہ کر لیجیے. بس یہ کہنا تھا کہ امام مالک بگڑ گئے, امام مالک کا انداز بدل گیا اور کہنے لگے کیا اب حدیث رسول حاصل کرنے کے لیے دنیا داروں سے سفارشیں بھی کرائی جائیں گی. یہ کہہ کر بگڑ گئے اور ان کو ڈانٹا اور کہنے لگے کہ حدیث رسول کے سلسلے میں کسی کی سفارش نہیں. جو طالب علم جائے وہ خود جائے, جو طالب علم جائے وہ اپنی مرضی سے جائے اور جوتیاں رگڑے اور تعلیم حاصل کرے, یہ ہے تعلیم حاصل کرنے کا طریقہ. تو بتانا یہ ہے کہ اس طرح حدیث کی عظمت ان بزرگوں کے دل میں موجود تھی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ جلیل القدر بزرگ, جلیل القدر محدث, انہوں نے خود فرمایا کہ مجھے 100,000 صحیح حدیثیں اور 200,000 غلط حدیثیں یاد ہیں. غلط سمجھتے ہیں آپ موضوع حدیثیں, موضوع کے بارے میں لوگوں نے کچھ چلتی کر دی ہے, وہ حدیث رسول نہیں ہے, اللہ کے نبی نے نہیں فرمائی ہے, لیکن کچھ لوگوں نے من گھڑت طور پر حدیث رسول کا عنوان دے کر حدیث کی طرف اس کا انتساب کر کے باتوں کو پھیلا دیا اور لوگوں میں وہ مشہور ہو گئی کہ حضور نے فرمایا, حضور نے فرمایا, حضور نے فرمایا. اس طرح من گھڑت حدیثیں لوگوں کے درمیان میں تھی. ایسی حدیثوں کو انہوں نے کہا کہ مجھے موضوع حدیثیں 200,000 یاد ہے اور صحیح حدیثیں 100,000 یاد ہے. کیسا حافظہ ہو جاؤ. امام بخاری رحمت اللہ علیہ جب 6 سال کے بچے تھے, صرف 6 سال کے بچے, حدیث کے حلقوں میں جایا کرتے تھے. انہی کے شہر میں بخارا میں جو بڑے بڑے لوگ محدثین موجود تھے ان کی خدمت میں جا کر حدیث کے درس میں بیٹھا کرتے تھے. 6 سال کے بچے کی عقل کیا ہوتی ہے, 6 سال کے بچے کی سمجھ کیسی ہوتی ہے, لیکن وہ امام بخاری تھے, وہ میرے جیسے اور آپ جیسے نہیں تھے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ 6 سال کی عمر میں حدیث کا درس حاصل کرتے ہیں اور 8 سال کی عمر میں ایک محدث کے حلقے میں جا کر بیٹھے. اتفاق ایسا ہوا کہ وہ محدث حدیث بیان کر رہے تھے, حدیث بیان کرتے کرتے سند بیان کرنے میں ان سے ذرا چوک ہو گئی. ایک راوی کا نام لینے کی بجائے دوسرے راوی کا نام انہوں نے لے لیا. چھوٹے یہ بچے ہیں امام بخاری 8 سال کی عمر میں, انہوں نے وہیں پر کھڑے ہو کر کہا کہ حضرت آپ نے یہ جو فرمایا ہے یہ ایسا نہیں ایسا ہے. تو وہ محدث چونک گئے اور انہوں نے کچھ جواب تو نہیں دیا لیکن بات اپنی آگے بڑھا دی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ بیٹھ گئے. جب سارے کے سارے لوگ حدیث کے درس کے بعد واپس ہو گئے تو وہ محدث امام بخاری کو جو چھوٹے سے بچے تھے اپنے پاس میں بلایا اور پوچھنے لگے کہ اے بچے تم نے مجھے ٹوکا اور تم نے مجھے یہاں پر لقمہ دیا, یہ تم نے کیسے دیا اور تم کو کیسے علم آیا اس کا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے یہ حدیثیں فلاں اور فلاں سے حاصل کی ہے اور میرے حافظے میں اتنی ہزاروں ہزاروں حدیث محفوظ ہے. انہوں نے کہا ذرا سناؤ. اب سنایا تو وہ محدث دنگ رہ گئے اور کہنے لگے کہ اتنا چھوٹا بچہ اتنا بڑا محدث ہو گیا ہے اور میرے جیسے عظیم الشان محدث کو لقمہ دینے کے موڈ میں آ گیا ہے. اس کے بعد اندر گئے, ان کی جو کاپیاں لکھی ہوئی تھی استاد سے سنی ہوئی ان کاپیوں کو کھولا اور جو حدیث وہ بیان کر رہے تھے اس حدیث کو کھول کر دیکھا تو واقعی ان سے چوک ہو گئی تھی. کتاب میں صحیح لکھا ہوا تھا جیسے امام بخاری بتا رہے تھے. بھائیو یہ ہے حدیث پاک, یہ حدیث کا درس, یہ حدیث کے حلقے, حدیث کے لیے یہ محنتیں اور خدمتیں ان محدثین کرام نے کی. یہ تو ایک مستقل ٹاپک ہے, ایک مستقل عنوان ہے.
حدیث, حدیث کی تدوین, حدیث کے سلسلے میں محنت ہے, حدیث کے اندر سے غلط اور اچھے کو الگ فرق کرنے کے لیے کیا کیا کام کارنامے انجام دیے گئے, اس کے لیے تو بھائیوں ایک ہفتہ نہیں بلکہ مہینوں مہینوں لگ رہا ہے. تو مجھے صرف اس وقت یہ بتانا ہے کہ اس زمانے